दोस्तों, ये हम सबकी फरमाइश होती है कि जब भी हमारे सामने कोई खाना रखा जाए तो वो गर्मा गर्म हो और उसे हम मजे के साथ खाएं। यकीनी तौर पर ये कहा जाता है कि ठंडा खाना खाने का तो मजा ही नहीं आता, खाना खाना है तो गर्म खाना खाया जाए। लेकिन क्या आपको मालूम है कि गर्म खाना हमारे लिए कैसा है और दीन इस्लाम जो जिंदगी के हर पहलू में हमारी रहनुमाई करता है, उसने इस बारे में क्या कहा है। दोस्तों, दीन इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो हमारे जिंदगी में आने वाले तमाम मामलात के बारे में हमें आगाही फराहम करता है और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी हमारे लिए एक बेहतरीन नमूना है, जिससे हमें मालूम होता है कि हमने जिंदगी किस तरह से गुजारनी है, किन चीजों पर चलकर हम दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं और किन चीजों से हमें इज्तनाब करना चाहिए। अगर आप गर्म खाना पसंद करते हैं तो ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान बताने जा रहे हैं जिसे सुनने के बाद आपको मालूम हो जाएगा कि इंसान को गर्म खाना खाना चाहिए या नहीं, किस तरह का खाना इंसान को अपनी रोजमर्रा की रूटीन में शामिल करना चाहिए। दोस्तों, इससे पहले कि हम तफसीलात में जाएं, हमारी आपसे इल्तमास है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी बेहद सादा थी। उन्होंने पुरसुकून और सादा जिंदगी गुजारी है और इसी की हमें तलकीन भी की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर चीज को शौक से खाया करते थे और किसी भी चीज के बारे में वो ये नहीं कहते थे कि ये मुझे पसंद नहीं है। वो अल्लाह का रिस्क जो है उसकी बहुत ज्यादा इज्जत करते थे और उसकी वजह से रिस्क में बरकत भी रहती है। आज हमारे माशरे में जो हम देखते हैं कि बेबरकती दिखाई देती है, रिस्क में जो हमारा रिस्क है वो कम होता है, उसकी वजह यही है कि हम उसकी बेइज्जती करते हैं, उसको जाया बहुत ज्यादा करते हैं, जिसकी वजह से ये तमाम सूरत हाल पैदा होती है। दोस्तों, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि एक मर्तबा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में एक मजमे में बैठे हुए थे कि इतने में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खाने का एक प्याला लाया गया जिससे भाप उठ रही थी, यानी कि खाना बहुत ज्यादा गर्म था। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजमे में बैठे तमाम लोगों से फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हें आग खाने का हुक्म नहीं दिया। दोस्तों, इससे मालूम हो जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मना किया कि गर्मा गर्म खाना ना खाया जाए, क्योंकि अल्लाह ताला ने आग को खाने का हुक्म नहीं दिया है। इसी तरह हजरत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि हुजूर अक़दस हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गर्म खाना खाने से मना फरमाते थे और फरमाते थे कि खाना ठंडा करके खाओ, क्योंकि ठंडे खाने में बरकत है और गर्म खाने में बरकत नहीं होती। इसी तरह हजरत अस्मा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है कि जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गर्मा गर्म खाना लाया जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी वक्त ढाम कर रखते थे जब तक उसका जोश ना खत्म हो जाता, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सर्द खाना खाने में अजीम बरकत है। दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से हमें वाज़ेह हो जाता है कि हमें गर्मा गर्म खाना नहीं खाना चाहिए। और जब गर्म खाना आता है, जब हम देखते हैं रेस्टोरेंट्स पे उनको लाया जाता है तो उनके अंदर से बहुत ज्यादा स्टीम निकल रही होती है, आवाज आ रही होती है, यानी कि उस वक्त खाना जो है वो जोश में होता है। और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ऐसा खाना देखते थे तो उसे ढांप देते थे और जब तक उसका जोश खत्म नहीं हो जाता था तो उसे खाया नहीं करते थे। इससे हमें एक ये चीज भी मालूम हो जाती है कि इंसान के रिस्क में बरकत किस तरह से आ जाती है। अजीम बरकत जो है वो सर्द खाना खाने में है और हमें चाहिए कि हम सर्द खाना ही खाएं। दोस्तों, यहाँ पर हम आपको ये भी बताएंगे कि खाना खाने के बाद वो कौन से काम हैं जो इंसान को नहीं करने चाहिए। लेकिन उससे पहले हमारी आपसे इल्तमास है कि आप इस वीडियो में कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि क्या आप गर्मा गर्म खाना खाते हैं या नहीं, या इस हदीस के बारे में आपको पहले मालूम था जो हमने आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर की है। दोस्तों, हम खुद को जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त, तवाना और फिट रखने के लिए दिन रात जतन करते हैं। अच्छे नताइज के लिए हम मुतवाज़न खुराक खाते हैं, वर्जिश करते हैं, लेकिन इस सारे अमल में हमारी तमाम तर तवज्जो उन बातों पर होती है जो करने की नहीं होती। यानी कि इस तरह बहुत ही कम लोग इस तरफ ध्यान देते हैं कि इस तरह करके भी इंसान जो है अच्छी सेहत हासिल कर सकता है।
جب انسان ایسا نہیں کرتا تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہماری جو محنت ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے. ہم نے توازن خوراک بھی کھائی, باقاعدگی سے ورزش بھی کی, طبی ماہرین کے مشوروں پر عمل بھی کیا, مگر اس کے باوجود ہم بیمار پڑ جاتے ہیں. اس لیے اچھی صحت کے لیے ان باتوں پر ضرور توجہ مرکوز رکھنی ہے. جو کام کرنے والے ہیں وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں. یعنی کہ سب سے پہلے آپ کو کرنا ہے کہ کھانا کھانے کے بعد سونے سے اجتناب کریں. یعنی کھانا دن کا ہو یا رات کا ہو, کھا کر سونا ہرگز نہیں چاہیے. طبی ماہرین دوپہر کے کھانے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے سونے کو مفید قرار دیتے ہیں, لیکن بات غلط نہیں, مگر دوپہر کے کھانے اور نیند کے درمیان وقفہ بہت ضروری ہے. بات اگر رات کے کھانے کی ہو تو کھانا کھا کر فوراً آہستہ ہو جانا, بستر پر لیٹ جانا بیماریوں کو دعوت دیتا ہے, اور اس طرح کرنے کی وجہ سے انسان جو ہے مختلف بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے, کیونکہ اس صورت میں انسان نے جو کھایا ہوتا ہے وہ ہضم نہیں ہوتا, اور سونے کی وجہ سے اس کا معدہ کام نہیں کرتا, جس کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں. اسی طرح انسان کو چائے بھی نہیں پینی چاہیے, یعنی کہ کھانے کے بالکل بعد چائے پینے سے گریز کرنا چاہیے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کھانا کھانے کے بعد 1 کپ چائے پینے کو بہت اچھی ایک عادت سمجھتے ہیں, اور بہت سے لوگوں کی عادت ہے, لیکن صحت کے لحاظ سے یہ بات بالکل بھی اچھی نہیں ہے. دراصل چائے میں ایک ایسا عنصر ہوتا ہے جو جسم میں آئرن جذب کرنے کی صلاحیت کو انتہائی کم کر دیتا ہے. جب ہم کھانا کھا کر چائے پیتے ہیں تو چائے کی وجہ سے ہماری خوراک میں شامل آئرن جسم میں جذب نہیں ہوتا اور ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے انسان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. پانی کے حوالے سے بھی بات کی جائے تو انسان کو ٹھنڈا پانی نہیں پینا چاہیے. گرم موسم میں ٹھنڈا پانی سب کو ہی اچھا لگتا ہے. کھانا کھانے کے بعد بھی ہم میں سے اکثر لوگ ٹھنڈا پانی ہی پیتے ہیں, لیکن اگر آپ کو اپنی صحت کا خیال ہے اور آپ کسی بھی طرح کی بیماری سے بچنا چاہتے ہیں تو کھانے کے بعد ٹھنڈے پانی کا استعمال فوری طور پر ترک کر دیں. اس کی جگہ آپ سادہ پانی پی سکتے ہیں اور اس سے آپ صحت مند رہ سکتے ہیں. کھانے کے بعد انسان کو پھل بھی نہیں کھانے چاہیے. پھل کے بہت سے فوائد ہیں اور ان کی اہمیت اور افادیت کو کسی بھی صورت میں ان سے انکار نہیں کیا جا سکتا, مگر ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے, اور ہم میں سے بہت سے لوگ کھانا کھانے کے بعد پھلوں کا استعمال جو ہے اسے لازمی سمجھتے ہیں. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ کھانے کے فوری بعد پھل کھانے سے آپ کی صحت کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا. کھانے کے بعد کھایا جانے والا پھل ہمارے عمل کو, جو ہمارے ہاضمہ جو ہے اس کا جو سسٹم ہے اسے سست کر دیتا ہے. دوستو اسی طرح تمباکو نوشی سے بھی مکمل طور پر انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. یہ بات ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ سگریٹ ویسے ہی صحت کے لیے تباہ ہے. اس کے مسلسل استعمال سے کئی جان لیوا بیماریاں جنم لے سکتی ہیں. اگر کھانے کے فوری بعد اس کا استعمال کیا جائے تو اس کے کئی خوفناک نتائج جو ہیں وہ سامنے آ سکتے ہیں. حالیہ تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ وہ لوگ جو کھانے کے بعد سگریٹ پینے کی عادت میں مبتلا ہوتے ہیں ان میں السر کا امکان جو ہے وہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے. اس لیے اگر آپ سگریٹ نوشی کے عادی ہیں تو فوری طور پر یہ عادت ترک کر دیں. اسی طرح کھانے کے بعد نہانا بھی نہیں چاہیے. یہ عادت بھی آپ کو نقصان پہنچا سکتی ہے. کھانا کھانے کے بعد نہانے کی عادت آپ عملے ہضم کی جو عمل ہے اس کو سست کر دیتے ہیں. دراصل کھانے کو ہضم کرنے کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے. اس توانائی کا انحصار ہمارے دوران خون پر ہوتا ہے. جب ہم نہاتے ہیں تو ہمارے جسم کا درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے, جس سے دوران خون متاثر ہوتا ہے اور جسم کو وہ توانائی نہیں مل پاتی جو اسے خوراک کو ہضم کرنے کے لیے درکار ہوتی ہے. بہتر یہی ہے کہ آپ کھانا کھانے سے پہلے نہا لیں. کھانا کھانے کے کم از کم 2 سے 3 گھنٹے بعد انسان کو نہانا چاہیے. دوستو کھانا کھانے کے بعد چہل قدمی بھی ضرور کرنی چاہیے. نظام ہاضمہ اور فٹنس دونوں کے لیے کھانے کے بعد سیر کرنا فائدہ مند ہے. خاص طور پر رات کا کھانا کھانے کے بعد چہل قدمی ضرور کریں, لیکن کھانا کھانے کے فوری بعد ٹہلنے کے لیے نہیں نکل جانا چاہیے. کھانا کھانے کے بعد فوری طور پر پیدل چلنا صحت کے لیے کسی بھی طرح ٹھیک نہیں ہے. کھانا کھانے کے بعد کچھ دیر آرام کریں, اس کے بعد چہل قدمی کریں. اس سے ایک طرف آپ کا کھانا بھی ہضم ہو جائے گا اور دوسرا آپ کو رات کی نیند بھی ہے وہ بہت اچھی آئے گی اور آپ پرسکون نیند جو ہے وہ سو سکتے ہیں. دوستو آج اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کہ انسان کو کون سی عادات ہیں وہ اپنانی چاہیے جس کی وجہ سے انسان جو ہے صحت مند رہ سکتا ہے, اور کون سی عادت ہے جو کھانے کے بعد انسان کو نہیں کرنی چاہیے, اور اگر انسان وہ کرتا ہے تو اس کو نقصان ہوتا ہے. ساتھ ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ فرمان بھی بتائے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ گرما گرم کھانا جو ہے وہ انسان کو نہیں کھانا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے. امید ہے کہ جو انفارمیٹیو ویڈیو ہم نے آپ کو بتائے ہیں, جو چیزیں آج بتائی ہیں, اس کو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے اور ان پر عمل بھی
کریں گے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ان سے مستفید ہوتے رہیں۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔